very successful. Alhamdulillah. MashaAllah. سفر مکہ شروع ہوگا. اللہ پاک نے ہمیں اپنی حاضری کے لیے بلا لیا ہے. احرام ہو گیا, ہم نے بیلٹ چاہیے, بیلٹ احرام بھی ہو گئے, بیلٹ بھی لے لیے. یار اچھے سے کنگھی کر لو میرے بھائی, اچھے سے کنگھی کرو, کیونکہ آج کے بعد اس کو آپ کنگھی کرنے کے لائق نہیں رہو گے 6-7 مہینے کے لیے. تو ان شاء اللہ الحمد للہ احرام پہن کے نیت کر لی ہے. مجھے اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہے کہ کبھی زندگی میں خود کو اتنا پیارا لگا ہوں. عموماً ٹو بی آنیسٹ وائٹ کلر مجھے اتنا پسند ہے, دوسروں کا پہنا وہ مجھے بہت پسند لگتا ہے, بہت زیادہ اچھا لگتا ہے جب کوئی دوسرا پہنتا ہے. الحمدللہ یار اس اپنے آپ کو اس چیز میں دیکھ کے, اس مخصوص کپڑے میں دیکھ کے, اس احرام میں دیکھ کے میں بہت خود کو بہت اچھا لگ رہا ہوں. الحمدللہ ماشاءاللہ اور خوش نصیب ہوں. اب اپنی کار پارکنگ پہ لگا کے ہم لوگ یہ ٹیکسی ان پہ جائیں گے حرم کی طرف. ٹیکسی ہو گئی ہے اور ابھی ہم لوگ حرم کی طرف نکل پڑے ہیں. سبسکرائب مائی چینل. کچھ بھی سمجھ نہیں آئی ہے. پاکستان زندہ باد. ابھی ہم لوگ بالکل کلاک ٹاور کے نیچے کھڑے ہیں اور اگر اوپر کو دیکھیں تو گردن بھی ہماری تھکتی ہے. لیکن یار ماشاء اللہ بہت رونق ہے یار, بہت لوگ ہیں ہر طرف حاجی حاجی. فی الحال تو آج تو ہم بھی حاجی بنے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. یہ عمرہ کی پرمیشن لینی پڑتی ہے, توکل ناک اپلیکیشن ہے, وہاں سے آپ کو پرمٹ لینا پڑتا ہے. تو ابھی یہاں پہ میرے خیال سے وہ چیک کر رہے ہیں, تو ابھی یہاں پہ چیک کرواتے ہیں, پھر اس کے بعد اندر جائیں گے. یہ وہ مقام ہے جہاں سے آپ کو نظر نیچے کرتی چل رہا ہوں. نظر نیچے رکھو اور جب پہلی نظر پڑے تو وہ دعا کرو. انٹر ہونے کے بعد آپ کو یہاں پہ دو نفل ادا کرنا ہے. میں سوچ رہا ہوں کہ میں اس کو دیکھوں یا میں اس کے علاوہ بھی کچھ کروں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے. الحمدللہ ہمارا سٹارٹ ہو چکا ہے. بسم اللہ اللہ اکبر. حجر اسود کا حوصلہ لینا, انشاءاللہ کچھ بھی ہو جاتا ہے. اللہ تیرا شکر, دو سال نصیب میں ہوا. Thank you.
الحمدللہ وی ہیو ڈن وی طواف طواف ہو چکا ہے ہمارے ساتھ چکر نکالی اب یہاں پہ ہم نے صفا مروہ کرنا ہے فرسٹ راؤنڈ یہاں سے ہمارا اسٹارٹ ہوگا مروہ فرسٹ جو چکر ہے یہ صفا کا ہے اور یہاں سے کانہ کعبہ کی طرف بسم اللہ اللہ اکبر پڑھ کے ماشاء اللہ بہت زیادہ عوام ہے اور یہ وہ مقام ہے یہ وہ گرین لائٹس ہیں جہاں سے ہمیں تھوڑا سا بھاگنا پڑتا ہے اور جو ہے ہم صفا سے مروہ کی طرف جا رہے تھے اور مروہ سے صفا کی طرف ایک سینٹر میں آتا ہے دونوں سائڈوں پہ تو آپ کو دونوں سائڈوں پہ ہی تھوڑا تھوڑا سا نا جہاں تک لائٹس ہیں آپ کو بھاگنا پڑتا ہے ابھی ہم نے جو ہے صفا سے مروہ سے صفا کی طرف جائیں گے ماشاء اللہ صفا کی طرف جائیں گے اسی طرح ہمارے لیے اسی طرح ہمیں سات چکر لگانا ہے یہ تو کہاں پہ آئے تھے بھوک لگ رہی ہے بھائی دیکھو پیٹ میں کہیں نہیں ہو رہا ہے بھوک تو لگ رہا ہے دو چکر جو ہیں ہمارے کمپلیٹ ہو گئے ہیں تیسرا چکر شروع ہے صفا سے مروہ کا الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے بھروسہ دلوایا نا اپنی خاص رحمت سے مجھے اور حنزلہ بھائی کو یہ اللہ پاک کا احسان ہے ہم پر سوچا نہیں تھا پر الحمد للہ اللہ تعالیٰ نے اچھا الحمد للہ چار ہو گئے نا پانچواں یہاں سے صفا سے پھر پانچواں اسٹارٹ ہوگا ان شاء اللہ بسم اللہ السلام علیکم اللہ اکبر چھ چکر ہو گئے ہمارے لاسٹ چکر ماشاء اللہ ماشاء اللہ اللہ ایسی پیاری پیاری سے بچے دے دوں ہائے اللہ اکبر اللہ اکبر ماشاء اللہ کتنی پیاری بچی ہے یار اللہ پاک سب کو نصیب نہیں کرے اللہ پاک اس کے نصیب بچے گا الحمدللہ فائنلی سات چکر کمپلیٹ ہو چکے ہیں ابھی ہم لوگ مروہ پہ پہنچ چکے ہیں الحمدللہ ہمارے سات چکر مکمل ہو چکے ہیں صفا سے مروہ سے صفا تک میرے بھی یہ چھوٹی سی ایک پہاڑی ہے مروہ کی صفا کی تو آپ لوگوں نے دیکھ لی تھی نعیم کیا نعیم بھائی تھک چکے ہیں یہ پہاڑی ہے مروہ کی صفا بھائی تھک گئے ہیں لیکن الحمد للہ نعیم بھائی تھک گئے ہیں ماشاء اللہ میں نے بھی گنجے تو سبھی ہوتے الحمد للہ ہمارے تو آپ ہو گئے ہیں صفا مروہ سے چکر ہو گئے اور اب ہماری باری ہے اگر آپ کو یہاں تک کا جو ہے میرا سفر یہ بتاؤں ابھی تک کا میرا ایکسپیرئنس بتاؤں ٹرسٹ میں میں اپنے آپ کو بہت ہلکا فیل کر رہا ہوں الحمد للہ اب جا کے جب مکمل ہو گئے سات چکر یہ میرے پاؤں میں بہت درد تھا بہت زیادہ تکلیف تھی لیکن اب میں کہہ سکتا ہوں الحمد للہ میں بہت زیادہ ہلکا ہو گیا الحمد للہ شکر یہ کلوک ٹاور کے نیچے لوگوں نے اپنے سلون کھولے ہوئے ہیں ویسے نہیں نہیں تجھے یہ بنا دیتے ہیں ویسے بہت پیسہ ہے دس سلون دس دس ریال ایک بندے کا دس ریال بہت کم از کم ایک دن کا لیکن چچو ان لوگوں نے ٹھیکے نہیں ہونے یہ جتنے بندے کام کرے بھائی چلو چلو اور یہ حنزلہ کی ماشاء اللہ عمرہ مکمل ہونے لگا ہے
अलविदा हर्म, अलविदा, इंशाल्लाह आपसे अहद हो चुके हैं, अब तो इंशाल्लाह जो है आना जाना लगा रहेगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह मेरा अल्लाह मेरा नसीब में करेगा और मेरा अल्लाह हर उस बंदे के नसीब में करे जिसके दिल में चाहत है, आमीन। यार एक और एक सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि दिन सबके आते हैं, अल्लाह पाक सबकी सुनते हैं, मैं पता नहीं, मुझे नहीं याद है कि मैं कब से अल्लाह पाक से मांग रहा हूँ, दुआ कर रहा हूँ, और मुझे मेरी हर जो दुआ है, हर दुआ मौके पे तो शायद नहीं मिलती है, लेकिन मैं उसको सब्र करता हूँ क्योंकि तो मुझे पता है कि मेरे अल्लाह ने उसके मेरे लिए बहुत बेहतर किया और आज मुझे इस कदर बेहतर मिला है और हमारा धंधा कम्प्लीट हो गया। शुक्रिया अल्लाह पाक, लव यू। मेरी गल सुन ना, उमरा कर दिया, मजबूरन मजबूरन दिल से बोल दुआ कर मां, वो मिलेगा, वो क्या कहते हैं, वो मिल सकता है, अलबैक अलबैक छोटी अलबैक। अल्लाह चाची के दिल में इतना इतना रहम भेले है, थोड़ा उठा रहम तो है पर फिर भी इन गलियों में इन रोडों पे मेरे आका गुजरे हूँ। सबसे खूबसूरत चीज़ जो है वो यही है कि मेरे आका है यहाँ पे गुजरे हैं, मेरे आका एक कदम यहाँ पे लगे। हेलो जी, फाइनली हम लोग घर पहुँच चुके हैं और अब इस ब्लॉग को यहीं पे खत्म करते हैं। आई होप यू विल लाइक इट। इस चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दें, प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना। यार भैया बोसे की बात कर रहे थे, ट्रस्ट में मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी जो विश थी वो यही थी और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अल्लाह ने आपको पूरी कर दी है। मेरा बस ये कहना कि पता नहीं मेरे आका के कहां कहां पे लब लगे थे और मेरे अल्लाह ने वो जैसे गुनाहगार को आज ये सआदत नसीब की है।